तो उसको इम्प्लीमेंट करते थे, और उसने करोड़ों अरबों रुपए जो है वो पोस्टिंग ट्रांसफर्स में जो है वो इकट्ठा किया। उसके बाद उसकी ट्रांजैक्शन जो हैं वो मौजूद हैं, कोई तकरीबन 1 अरब रुपए उसने बाहर भेजा है। उसके अलावा उसने जो है वो जो एमएसटी स्कीम है वो भी मालूम हो रहा है कि 1 अरब रुपए उसने बाहर भेजा है। उसके अलावा उसने जो है वो जो एमएसटी स्कीम है वो भी मालूम हो रहा है कि इमरान खान साहब ने वो एमएसटी स्कीम जो है वो भी फरा गोगील के लिए ही निकाली थी, क्योंकि उससे वो काफ़ी मुस्तफ़ीद हुई हैं। तो ये इल्ज़ामात हैं, हम इनकी तरह नहीं करेंगे कि इल्ज़ामात को जो है वो एविडेंस के तौर पे पेश करें और एविडेंस को जो है वो कन्विक्शन के तौर पे पेश करें। ये इल्ज़ामात हैं, इसके ऊपर इंक्वायरी हो रही है। उस इंक्वायरी के नतीजे में जब क्रेडिबल एविडेंस सामने आएगी तो फिर उनके खिलाफ रेफरेंस या जो केस है वो दर्ज होगा, और उसके नतीजे में फिर लाजमी बात है कि उनको अगर कानून का ये तकाजा हुआ कि उन्हें बाहर से थ्रू रेड वारंट जो है वो लाया जाना ढरूरी है तो बिल्कुल लाया जाएगा, क्यों नहीं लाया जाएगा। लेकिन आज मैं यहाँ पे आपके सामने ये बात करनी चाहता हूँ कि मैं पिछले 2-2.5 साल से जो है वो नारकोटिक्स कोर्ट में तारीख पेशी पे आ रहा हूँ। आज भी तारीख थी, आज भी मैं मुअज़्ज़ज़ अदालत और मुअज़्ज़ज़ जज साहब के सामने हाज़िर हुआ हूँ। तो इस यानी मामले को कि हम अदालतों का एहतराम कर रहे हैं, इन झूठे केसेस में हमें ज़मानत दी है, बजाय इसके कि ये बेशर्म खान जो है इसे शर्म आनी चाहिए इस बात के ऊपर कि तुमने झूठे केस बनाए अपोजिशन के ऊपर। तुमने जो है वो झूठे जो है वो मुकदमात को कायम करने के लिए ज़ाती दिलचस्पी ली। तुमने कोई काम नहीं किया अवामी फलाह का, तुमने अवामी बहबूद का कोई काम नहीं किया। तुम सिर्फ 3.5-4 साल जो है वो इस काम के ऊपर लगे रहे कि तुम अपने मुखालफिन के खिलाफ झूठे मुकदमे बनाओ। अब उन झूठे मुकदमात में लोग अगर जमानत पे हैं या लोग अगर अदालत में पेश हो रहे हैं तो ये तो तुम्हारे लिए बाइसे शर्म बात है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए इस बात के ऊपर कि तुमने झूठे मुकदमात बनाए, वो तुम अदालतों में साबित नहीं कर सके, और लोग जो हैं वो जमानतों पे रिहा हो के वो अदालतों में जो है वो पेश हो रहे हैं। ये हमारी जो है वो एक लॉ अबाइडेंट सिटीज़न के तौर पे ये हमारा एक जो है वो एक कानून का एहतराम करने का जस्चर है। जबकि वो बेशर्म टोला जो है वो ये कह रहा है कि देखें जी वो तो सारी कैबिनेट और सारी हुकूमत जो है वो जमानतों पे है, उनके ऊपर जो है वो केसेस चल रहे हैं। भाई कौन से केसेस चल रहे हैं? यही झूठे केसेस जो तुमने बनाए थे। ये 15 किलो हीरोइन का जो केस है, अब ये हकायक जो है ये सामने आ रहे हैं और ये चीज़ें जो है ये साबित हो रही हैं। इसमें सिर्फ 2 मुल्ज़म हैं। ये 15 किलो हीरोइन जो है इसमें 2 मुल्ज़म है, एक का नाम इमरान खान है और दूसरे का नाम शहजाद अकबर है। शहजाद अकबर ने उस वक्त इस्लामाबाद पुलिस के ऑफिसर से खुद रब्ता किया और उन्हें कहा कि जी ये हमारा मंसूबा है, हम राना सनाउल्लाह के ऊपर जो है ये केस डालना चाहते हैं, आप हमारे साथ इसमें तआवन करें। और ये वज़ीर आज़म का हुक्म है, ये भी कहा उसने कि ये वज़ीर आज़म का हुक्म है। लेकिन वो पुलिस ऑफिसर जो थे वो इस बात पर रज़ामंद ना हुए और उसके बाद फिर इन्होंने जो है वो ANF से इस बात को जो है वो मैनेज करवाया। तो ये 15 किलो हीरोइन जो है इसमें इमरान खान साहब आप चालान हो गए। अब ये जो है ये आपको बताना पड़ेगा कि आपने ये कहाँ से ली और कहाँ पे बैठ के जो है वो आपने ये मनसूबाबंदी की। वज़ीर आज़म हाउस में बैठ के अगर एक आदमी ऐसी घटिया हरकतों का मुर्तकिब होता है तो आप मुझे बताएं कि उसके बाद फिर उसे क्या हक रहता है कि वो ये इस किस्म की बातें करे कि जी मेरे ख़िलाफ़ साजिश हुई है, मेरे ख़िलाफ़ जो है वो ये हुआ है। कल इसने वहाँ पे तकरीर की है वहाँ पे मियाँ वाली में। अब देखें यानी हमें आज़ाद हुए 74 साल हो गए हैं, इसने कल वहाँ से जो है वो हमारी आज़ादी का जो है वो सफ़र शुरू किया है। मेरा ख्याल है कि वो दुरुस्त कहा जा रहा है कि ये फरा गोगी की जो है वो रिहाई या उसकी आज़ादी का जो है इसने सफ़र का आगाज़ किया है। और कल वहाँ पे ये कह रहे थे कि जी
رانا ثناءاللہ نے اتنے قتل کیے ہیں، وہ بے شرم آدمی واہ حیات خان، اگر میں نے اتنے قتل کیے تھے تو پھر تمہیں میرے خلاف یہ ہیروئن کا جھوٹا مقدمہ بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ میرے خلاف تم نے کرپشن کے لیے نیب کو، باقی اداروں کو، اینٹی کرپشن کو، سب کو لگائے رکھا۔ جب تمہیں کوئی چیز نہیں ملی 1 سال بعد، 1 سال کی کوشش کے بعد، تو پھر تم نے جو ہے وہ میرے خلاف یہ ایک جھوٹا جو ہے وہ کیس پلانٹ کر دیا۔ تو اگر قتل ہوئے تھے یا میں نے کیے تھا یا میرے اوپر الزام تھا تو آپ کو چاہیے تھا کہ وہ مقدمات میرے خلاف بناتے۔ آپ 4 سال میں آپ کو وہ مقدمات جو ہے وہ آپ ان کو لے کے آتے سامنے، ان کی ایویڈنس جو ہے وہ سامنے لے کے آتے، لیکن کوئی معاملہ نہیں، صرف اور صرف جو ہے وہ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اور اپنے کارکنوں کو، جو اس کا فین کراؤڈ ہے، اس کو جو ہے وہ بدتمیزی پہ اکسانے کے لیے جو ہے وہ یہ اس نے پوری جو ہے وہ ایک کمپین لانچ کی ہوئی ہے۔ کل بھی اس نے کہا ہے کہ جی آپ کسی کو چھوڑیں نہ، آپ فلاں کو یہ کریں، آپ فلاں کو وہ کریں۔ میں اسے آخری مرتبہ یہ وارن کرنا چاہتا ہوں، یہ بات میں بطور وزیر داخلہ نہیں، میں بطور صدر PMLN پنجاب یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر تم اس گھٹیا حرکت سے باز نہ آئے اور تم مسلسل اور تسلسل کے ساتھ اپنے کارکنوں کو دوسری سیاسی جماعتوں کے قائدین کی انسلٹ کرنے، ان کے اوپر نعرے لگانے، آوازیں کسنے، بےہودگی کرنے پہ اکساتے رہے تو پھر تم بھی اس سے بچ نہیں سکو گے۔ تمہیں بھی پھر ایسا ہی جو ہے وہ فیس کرنا پڑے گا۔ اور یہ تمہارے جو برگر ہیں، یہ جو جوتھیے ہیں، ان کے متعلق پھر ہمیں اپنے کارکنوں کو بھی اور اپنے ووٹرز کو بھی کہنا پڑے گا کہ یہاں کہیں یہ کوئی اس قسم کی جو ہے وہ بدتمیزی کریں، وہاں پہ پکڑ کے ان کی مرمت کریں۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی مرمت ہو تو پھر آپ ان کو ابھارتے رہیں، ان کو جو ہے وہ للکارتے رہیں اور پھر ان سے جو ہے یہ آپ کام لیں۔ لیکن میں یہ آپ کو کہہ دوں کہ یہ آپ کی بھول ہے کہ آپ اس طرح سے کوئی انارکی کا، افراتفری کا ماحول پیدا کر دیں گے۔ کچھ نہیں ہوگا، ان کو جوتے پڑیں گے، یہ انسان بن جائیں گے۔ اور یہ ان لوگوں کا، ایسے بگڑے تگڑے لوگوں کا علاج بھی یہی ہے۔ لیکن ہم آپ کو وارن کرتے ہیں کہ آپ دوسری سیاسی جماعتوں کے قائدین کی عزت کریں، لیکن آپ تو اتنے بے شرم ہیں اور آپ میں غیرت اور حیا کی اتنی کمی ہے، سوچ کی اتنی کمی ہے کہ آپ کی اس واہیاتی سے، آپ کی اس بدتمیزی سے تو نعوذ باللہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہاں پہ بھی آپ نے ان گماشتوں کو بھیجا اور وہاں پہ بھی انہوں نے جا کے جو ہے وہ آوازیں کسے، اور آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے نہیں کہا۔ تم یہاں پہ کہتے رہے ہو، اور وہاں پہ جو لوگ سامنے آئے ہیں وہ لوگ جو ہیں وہ بالکل ان کی شکلیں وہ پہچانے جاتے ہیں۔ اور جہاں تک تم جتنے دلیر ہو، یہ پہلے کیا کہتے تھے، وہ جو پنڈی کا شیطان بے غیرت انسان ہے وہ کہتا تھا جی جیل تو میرا سسرال ہے اور ہتھکڑی میرا زیور ہے۔ وہ بے غیرت انسان، اگر یہ جیل تمہارا سسرال ہے تو تم سسرال جانے سے اتنے خوفزدہ ہو۔ کل تم راولپنڈی ہائی کورٹ پہنچے ہوئے تھے کہ جی مجھے ضمانت دے، مجھے کوئی گرفتار نہ کر لے، مجھے خطرہ ہے کہ مجھے گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی ایک طرف تم کہتے ہو کہ تمہارا جو ہے وہ سسرال ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ تمہاری حالت یہ ہے کہ جس دن تمہارا بھتیجا جو ہے وہ اریسٹ ہوا ہے اس کے بعد 2 دن تم گھر اپنے میں سوئے نہیں ہو کہ میں کہیں گرفتار نہ ہو جاؤں، اور اب تم جو ہے وہ قبل از گرفتاری ضمانت کے لیے پہنچ گئے ہو اور چرب زبانی کرتے ہو، اور تم لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کرتے ہو، اور تم یہ کہتے ہو کہ جی یہ جو لانگ مارچ ہے یہ خونی لانگ مارچ ہوگا۔ میری بات سن لو، اگر تم نے یہ اپنا بیان واپس نہ لیا، اگر تم نے اپنے اس بیان کے اوپر معذرت نہ کی، اگر تم نے اس بات کی یقین دہانی حکومت بھی اور قوم کو بھی نہ کروائی، امن ہوگا۔ یہ لانگ مارچ جو ہے ایک سیاسی ایکٹیویٹی ہوگی، یہ جمہوری لانگ مارچ ہوگا، یہ پرامن لانگ مارچ ہوگا۔ اگر تم نے یہ نہ کیا تو میری بات سن لو، میں تمہیں گھر سے نہیں نکلنے دوں گا۔ تم مجھے جانتے نہیں ہو،
یہ تمہاری چرب زبانی اور یہ تمہارا اس قسم کی جو گفتگو ہے تم یہ کرتے آ رہے ہو بڑے عرصے سے، اور اس طرح کی جو ہے وہ تم لچھے دار باتیں کر کے لوگوں کو برگلاتے ہو. لوگوں کو کہتے ہیں جی لوگ جو ہے وہ آگ لگانے کو تیار ہے. کوئی بندہ آگ لگانے کو تیار نہیں، کسی نے بات نہیں کی. تم لوگوں کو آگ لگانے کی جو ہے وہ ترغیب دے رہے ہو. تم اپنے اس جو ہے وہ اپنا جو ہے یہ تمہارا حرام وجود اس کو آگ لگاؤ، تم اپنے آپ کو آگ لگاؤ. اور اگر تم جو ہے وہ دوزخ سے پہلے آگ میں جلنا چاہتے ہو وہ تو تمہارا مقدر ہے، وہاں تو تم نے جلنا ہی جلنا ہے. لیکن اگر اس سے پہلے جلنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو لگاؤ آگ. لوگوں کو کس طرح سے تم کہتے ہو کہ جی لوگ جو ہے وہ آگ لگانے کو تیار ہیں؟ اگر تم اس قسم کی جو ہے وہ انارکی اور افراتفری کی منصوبہ بندی کرو گے تو یاد رکھو میں تمہیں گھر سے نہیں نکلنے دوں گا. تم ایک قدم نہیں باہر نکل سکو گے. تمہیں کسی بات کی سن لیں تمہیں جو ہے وہ کسی بات کی جو ہے وہ بھول ہے. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جو انہوں نے ایک پلاننگ کے تحت حرکت کی ہے وہاں پہ مسجد نبوی میں، اس پر میں نے ان کو یہ پہلے بھی کہا ہے کہ اس کے اوپر بڑا پریشر ہے. مذہبی طبقے جو ہیں اس کے اوپر بہت ہی سراپا احتجاج ہیں. میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے یہ، ہم جو ہے ہم خود اس کا شکار رہے ہیں، اس لیے ہم یہ جو ہے وہ اس قسم کا معاملہ کسی کے خلاف نہیں چاہتے. ہمارے خلاف احسن اقبال صاحب کے اوپر جو ہے وہ قاتلانہ حملہ ہوا، خواجہ آصف کے اوپر سیاہی پھینکی گئی، میاں نواز شریف کے اوپر حملہ ہوا، میرے گھر کے اوپر انہوں نے حملہ کیا. ہم یہ نہیں چاہتے. لیکن میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ ہوش کے ناخن لیں اور اس حرکت سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کریں اور اس حرکت کی مذمت کریں، معافی مانگیں قوم سے، اور اپنے لوگ جو آپ کے لوگ وہاں پہ آپ نے بھیجے تھے جو کہ شناخت ہو چکے ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے عوامی رابطہ مہم شروع کر دی ہے تو کیا اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ مسلم لیگ نون اسی برس الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے؟ نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اسی برس الیکشن کرانے سے کیا مراد ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ اگر الیکشن جو ہے وہ پہلے نہیں ہوتے تو 12-13 ماہ بعد تو ہونے ہی ہے نا. یعنی یہ جو ٹرم ہے جس کو پورا نہیں کر سکے یہ اپنی نالائکی کی وجہ سے، ان کے اتحادی ان کو چھوڑ گئے، ان کے لوگ ان کو چھوڑ گئے، تو اس ٹرم کا یہ آخری سال ہے اور یہ الیکشن ایئر ہے، اس میں جو ہے وہ الیکشن ہونا ہے. تو اس لیے ہم نے عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ شروع کی ہے اور اس سلسلے میں ہم اس کا یہ جو ہے نا وہ بیانیہ بھی توڑ دیں گے کہ جی یہی جلسے کر سکتے ہیں یا یہی جو ہے وہ پاپولیرٹی گین کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ ہمارے بڑے جلسے بھی ہوں گے اور ہم بھرپور پولیٹیکل ایکٹیویٹی کریں گے. سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کی سزا ختم کرنے کے لیے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ایک اختیار ہے، تو کیا یہ کچھ ایسی چیز کوئی زیر غور ہے کہ اس کی سزا سسپینڈ کی جا سکتی ہے؟ یہ اختیار ہے، اور اس سے پہلے جب میاں نواز شریف صاحب باہر گئے تھے تو آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ کسی عدالت سے بیل پہ نہیں گئے تھے، بلکہ وہ پنجاب حکومت کی سزا کو سسپینڈ کرنے کے بعد وہ گئے تھے. بعد میں انہوں نے وہ آرڈر جو ہے وہ وڈرا کر لیا. تو اختیار تو گورنمنٹ کے پاس ہے، لیکن یہ میٹر کرتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس اختیار سے جو ہے وہ مستفید یا اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں یا نہیں اٹھانا چاہتے. ایک رائے یہ ہے کہ وہ یہ سزائیں جو غلط ہوئی ہیں، جو مینوپولیٹڈ ہیں، ان کو جو ہے وہ سسپینڈ کروایا جائے اور اس کے بعد وہ اپنی اپیلوں کو فیس کریں. اور ہیں ان کو جو ہے وہ سسپینڈ کروایا جائے اور اس کے بعد وہ اپنی اپیلوں کو فیس کریں. اور ان اپیلوں میں لیکن اس بارے میں ابھی تک گورنمنٹ کے زیر غور کوئی بات اس لیے نہیں ہے کہ اس بارے میں میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی اپلیکیشن یا کوئی تحرک نہیں ہے. جی حکومت جو ہے اس میں آپ پر مقدمات کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں بنائے گئے، کیا نہیں میں کہہ نہیں رہا، آپ کے سامنے ہی بنے ہیں. جو اچھا یہ انہوں نے کہا کہ جی میں انٹرنیشنلی پورے دنیا میں جو ہے وہ منشیات ہیروئن میں سپلائی کرتا ہوں، تو اس گینگ کا میرے ساتھ دوسرا آدمی وہ ثابت ہی کر سکتا ہے. تو عدالتوں میں ثابت کر دیں گے. یہ بتائیں کہ کیا ان کے خلاف کوئی آپ مقدمات بنانے جا رہے ہیں؟ تو اگر بنانے جا رہے ہیں تو سب سے نہیں، ہم ان کے خلاف کوئی مقدمات نہیں بنانے جا رہے ہیں. البتہ
किसी इंक्वायरी के नतीजे में अगर उनके खिलाफ कोई जुर्म साबित होगा तो उसे तो फिर नहीं रोका जा सकता, वो तो मुकदमा बनेगा। जी लास्ट क्वेश्चन आज जी। कांगड़ा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो खिताब करने जा रहे हैं, जबकि प्लान पहले ये था कि मरियम बीबी खिताब करेंगी। तो नवाज शरीफ साहब की जानिब से सुना है कि हदायत आई है कि शहबाज साहब जो है वो खिताब करें, क्योंकि कल जो मरियम साहिबा की जानिब से रियासती इदारों पर तनकीद की गई है, क्या ये वजह है या फिर ये आपकी बात बिल्कुल बेबुनियाद है। शांगला में अमीर मकाम साहब ने ये जलसा बहुत पहले रखा था और ये वहाँ पे मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म साहब ने जाना था। 11 तारीख को सवाबी में जलसा है, वहाँ पे मरीम नवाज साहबा ने जाना है। 15 को कोटला गुजरात में जलसा है, वहाँ पे जो है वो मरीम नवाज साहबा ने जाना है। 20 को जो सरगोदे का जलसा है वहाँ पे ये है कि सीएम साहब हमजा शहबाज शरीफ साहब के पास टाइम हुआ तो वो भी जाएंगे, मरीम नवाज साहबा जाएंगी और इसी तरह से फिर 23 को ओकाड़ा है, 26 को दोबारा जो है वो गालबन मर्दान में या KPK में किसी जगह पे है और 28 मई जो यौम तकबीर है उस दिन जो है वो इंशाअल्लाह ताला बहावलपुर में जो है वो जलसा होगा। बाद में कह रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब ने जो सारा ये उनका मोटर अब इनके झूठ का आप अंदाज़ा करें। ये मोटरवे पे जो हुआ है, पहली बात तो ये है कि जब वो हादसा हुआ तो अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। ये उसके बाद गाड़ी से निकल के बोतल खोल के जब वो पी रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक है। कल जब ये अदालत में गए हैं तो ऐसे था कि जैसे इनकी हड्डियां जो है वो मेरा ख्याल है 10-15 जगह से जो है वो टूटी हुई हैं। वो बंदा जिसके साथ इनकी कार का एक्सीडेंट वो पकड़ा गया है, वो ज़ेरे हिरासत है, उसने बयान दिया है। उसने अपना सारा जो है वो मुकम्मल उसने अपने क्वाइब बताए हैं कि वो बाहर से आए हैं, रेंटे उन्होंने कार ली थी और उनका कोई तल्लक नहीं है मुस्लिम लीग से, कोई तल्लक नहीं है हमारे से। और ये इसके बावजूद अवामी जलसे में जो है ये बेशरम खान ने जो है वो ये इल्ज़ाम भी जो है वो मेरे ऊपर लगा दिया। हालांकि आप इससे अंदाज़ा करें कि ये कितने झूठे और फ्रॉड खान है कि हर झूठी बात जो है वो उसको लेके चल ये बता दें कि वो कह रहे हैं लॉन्ग मार्च जाएगा और हम डी चौक में बैठ जाएंगे जब तक हुकूमत अनाउंस नहीं करेगी इलेक्शन का, हम लोग वहाँ से नहीं उठेंगे। ये बताएं क्या ये पहले भी 126 दिन बैठे रहे थे, आप अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़े ना। तो अब ये है ये 226 दिन बैठे, उतनी देर में मेरा ख्याल है कि इलेक्शन भी नज़दीक आ जाएगा। बहुत शुक्रिया जी।